جگر سے داغ فرقت کے مٹانے کا ارادہ ہے، جگر سے داغ فرقت کے مٹانے کا ارادہ ہے، جگر سے داغ فرقت کے جگر سے داغ فرقت کے مٹانے کا ارادہ ہے، دیارے رحمت عالم دیارے رحمت عالم میں جانے کا ارادہ ہے، دیارے رحمت عالم میں جانے کا ارادہ ہے، دیارے رحمت عالم میں جانے کا ارادہ ہے، دیارے ذرا محبت سے کہتے سبحان اللہ اور بندہ باد سے کہتے سبحان اللہ، ارادہ ہے کہ کہاں سرکار نے کیا چاہتے ہو تو عمر بولے، کہاں سرکار نے کیا چاہتے ہو تو عمر تمہارا عشق سینے میں، تمہارا عشق سینے میں بسانے کا ارادہ ہے، تمہارا نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدری مسلک اعلی حضرت فیضان اولیاء کرام، تمہارا عشق سینے میں بسانے کا ارادہ ہے، تمہارا عشق سینے میں کہاں سے کار نے کیا چاہتے ہو تو عمر بولے، تمہارا عشق سینے میں بسانے کا ارادہ ہے، تمہارا عشق سینے میں بسانے کا ارادہ ہے، تمہارا عشق سینے میں ایک اور اچھا شعر حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائیں، کہ زمین پر پھر فرشتوں کو، زمین پر پھر فرشتوں کو بلانے کا ارادہ ہے، زمین پر پھر فرشتوں کو بلانے کا ارادہ ہے، زمین پر محفل نبی کی نعت کی محفل سجانے کا ارادہ ہے، نبی کی نواز نعت کی محفل سجانے کا ارادہ ہے، نبی کی نعت کی محفل سجانے کا ارادہ ہے، دیارِ رحمتِ عالم کربلا کے حوالے سے آپ نے بہت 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 سماعت کریں، ذرا محبت سے کہہ دیں یا حسین اور زور سے کہیں یا حسین،
کیا بات پیچھے والے شربت پینے میں بزی ہیں محبت سے ذرا کہہ دیں یا حسین ماشاءاللہ خطیب ہندوستان حضرت علامہ نصیر الدین صاحب قبلہ شریفی تشریف لا چکے ہیں آپ زیارت کریں اور کلام سماعت کریں سجانے کا ارادہ ہے کہ ابھی بس چھ مہینے کے پھر بھی نلنے اسرے کا ابھی بس چھ مہینے کے پھر بھی نلنے اسرے کا ابھی بس چھ مہینے کے ابھی بس چھ مہینے کے پھر بھی نلنے اسرے کا نبی کے نام پہ گردن نبی کے نام پہ گردن کٹانے کا ارادہ ہے نبی کے نام نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان امام حسین فیضان علی اصغر علماء اہل سنت نعرہ تکبیر نبی کے نام پہ گردن کٹانے کا ارادہ ہے نبی کے نام پہ گردن سجانے کا ارادہ ہے کہ ابھی بس چھ مہینے کے پھر بھی ابھی بس چھ مہینے کے پھر بھی لانے اسرے کا ابھی بس چھ مہینے کے ابھی بس چھ مہینے کے پھر بھی لانے اسرے کا نبی کے پہ گردن نبی کے نام پہ گردن کٹانے کا ارادہ ہے نبی کے نام نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان امام حسین فیضان علی اصغر علماء اہل سنت نعرہ تکبیر نبی کے نام پہ گردن کٹانے کا ارادہ ہے نبی کے نام پہ گردن کہ میری دیوانگی پہ شرک کے فتوے لگانا مت میری دیوانگی پیش کے فتوے لگانا مت میری دیوانگی پیش میری دیوانگی پیش کے فتوے لگانا مت ترے سے کار پہ سر کو ترے سے پہ سر کو جھکانے کا ارادہ ہے درے سے کار پہ سر کو جھکانے کا ارادہ ہے درے سے کار پہ سر کو اور محبت کے سبھی آداب اپنے دل کو سکھلا کر محبت کے سبھی آداب محبت کے سبھی آداب اپنے دل کو سکھلا کر اے برکاتی مدینے سے اے برکاتی مدینے سے نہ آنے کا ارادہ ہے اے برکاتی مدینے سے نہ آنے
فرقت کے مٹانے کا ارادہ ہے دیارِ رحمتِ عالم.